بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان سنا رہا ہوں. آپ دوستوں نے اور ہم سب نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعے کے روز مجھ پر 80 بار 80 ٹائم درود پڑھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے 80 برس کے گناہ بخش دیے. پوچھا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر درود کس طرح پڑھیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یوں کہا کرو، اللہم صلی علی محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے. ویسے بھی درود شریف کا ورد کیا کریں، آپ کی بہت سی مشکلات آسان ہو جائیں گی، اور اللہ کے رسول اور اللہ کا حکم ہے کہ درود پڑھا کرو. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.